بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ غسل کرنے کی نیت کیا ہے؟ جب نہاتے ہیں تو اس کی نیت، چاہے وہ غسل کسی بھی طرح کا ہو، وہ جنابت کے بعد کا غسل ہو، ناپاکی کے بعد کا غسل ہو، یا پھر جو ہے حیض کے بعد کا غسل ہو، نفاس کے بعد کا غسل ہو، یا ہم بستری کے بعد کا غسل، کسی بھی طرح کا غسل ہے، نہانا ہے، تو اس میں جو نہانے سے پہلے نیت کرتے ہیں، جیسے نماز کی نیت ہوتی ہے اور بھی دوسرے کاموں میں، جیسے روزے کی نیت ہے وغیرہ وغیرہ، تو یہ جو نیت کرتے ہیں، غسل کی کیا نیت ہے، اس میں کیسے نیت کریں گے، نیت کا ٹائم کیا ہے، وقت کیا ہے۔ سب سے پہلا مسئلہ، کیونکہ میں اس میں بالکل وضاحت کے ساتھ بیان کروں گا، نیت کرنا غسل کے لیے ضروری نہیں ہے۔ ایسے ہی وضو میں، اگر آپ وضو میں نیت نہیں کرتے ہیں تو وضو کر لیتے ہیں، جو فرائض ہیں ادا کر لیتے ہیں، تو آپ کا وضو ہو گیا لیکن وضو کا ثواب وہ نہیں ملا۔ نیت کریں گے غسل کا، غسل میں کیا نیت کریں گے ابھی میں بتاؤں گا۔ اس کا ٹائم کیا ہے؟ ٹائم یہ ہے کہ غسل سے پہلے پہلے، نہانے سے پہلے پہلے آپ دل میں ارادہ کریں گے۔ نیت کہتے ہیں دل کے ارادے کو، زبان سے ادا کرنا، میں وضو کر رہا ہوں، میں غسل کر رہا ہوں، میں طہارت حاصل کر رہا ہوں، میں پاکی حاصل کر رہا ہوں، یہ جو زبان سے ادا کرنا، یہ کوئی ضروری نہیں ہے، کوئی واجب نہیں ہے، فرض نہیں ہے۔ نیت اگر کریں گے، دل میں ارادہ جو ہے وہی نیت ہے، دل کے ارادے کو نیت کہتے ہیں۔ آپ دل میں سوچیں گے میں طہارت حاصل کر رہا ہوں، بالکل آپ کے غسل سے پہلے یہ نیت آپ کا صحیح ہے۔ اسی طرح غسل سے پہلے دل میں بہت طریقے ہیں، ایک تو آپ یہ کہہ دل میں ارادہ کر سکتے ہیں، سوچ سکتے ہیں، زبان سے بھی کہہ سکتے ہیں، زبان سے ادا کرنا چاہیں گے، کہہ سکتے ہیں کہ میں طہارت حاصل کر رہا ہوں یا کر رہی ہوں، میں پاکی حاصل کر رہی ہوں، میں جو ہے غسل کرنے کا ارادہ کر رہی ہوں، میں جو ہے نہانے کا ارادہ کر رہی ہوں۔ یہ جو دل میں ارادہ ہے پاکی حاصل کرنے کا، پاک ہونے کا جو ارادہ ہے، یہی ہے غسل کی نیت، الگ سے کوئی چیز نہیں ہے۔ اب سمجھیے، نیت کرنا غسل میں ضروری نہیں ہے۔ اگر آپ نیت نہیں کریں گے، بغیر نیت کے غسل کر لیں گے، پورا نہا لیں گے، فارغ ہو گئے، اب نیت آپ نے کی نہیں ہے، تب بھی آپ کا غسل ہو گیا، اب دوبارہ نہانے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہاں اتنا ضرور ہے، جو غسل کرنے کا جو ثواب تھا، جو اس کی نیکیاں تھیں، وہ آپ کو نہیں ملی، نہانے کا جو ثواب تھا وہ آپ کو نہیں ملے گا، لیکن غسل آپ کا ہو گیا، نہانا آپ کا ہو گیا، آپ پاک ہو گئے، آپ جو ہے طہارت حاصل کر چکے ہیں۔ تو بہرکیف، یہ تو نیت کے بارے میں بہت ضروری بیان تھا، جس کا بتانا بے حد ضروری تھا۔ بہت سارے سوال واٹس ایپ پہ میرے 8000-9000 میسج پڑے رہتے ہیں، کتنا دیکھوں گا، تو اکثر سوال غسل کے بارے میں ہی رہتا ہے، کچھ میں سے بہت سارے سوال اسی کے بارے میں تھے۔ یم اے آر بی دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں، تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں، اور ہماری ہر ویڈیو آپ اپنے چینل میں ڈال سکتے ہیں۔ نیز ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنا نام اور مکمل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں۔